بات یہ ہے کہ ہم جیزس کا منسٹری کی طرف سے ایک بڑا پروگرام کرا رہے ہیں جس کا عنوان ہے جیزس نیم ابو آل نیم، یسو نام سب ناموں سے اعلیٰ۔ تو میں اسی سلسلے میں آپ کے پاس آیا ہوں تاکہ آپ سب کو اس پروگرام میں انوائٹ کر سکیں اور آپ اس پروگرام میں خدا کے جلال کو دیکھیں۔ ٹھیک ہے بھائی، ہم خود بھی آئیں گے اور آپ کو بھی لے کے آئیں گے، ساتھ ہم اپنے ریلیٹیو کو بھی بتائیں گے اور شیئر کریں گے۔ خدا بند آپ کو برکت دیں اور ہم وہاں آ کے خدا بند کے جلال کو تھینک یو سو مچ آپ کو۔ بہن یہ پروگرام 12 نومبر کو ہو رہا ہے شام 5 بجے ٹیوزڈے کو مارگلہ گرینڈی میں نیئر پیئر کے کام، تو ہم آپ کے مشہور ہوں گے کہ آپ وہاں آئیں اور خدا کے جلال کو آپ دیکھیں۔ تھینک یو۔